Allah chal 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 deen ki tabligh mein chalne ka maza dekh Allah ke raste mein nikalne ka maza dekh chal deen ki tabligh mein chalne ka maza dekh Allah ke raste mein nikalne ka maza dekh chal deen ki tabligh mein chalne ka maza dekh Allah ke raste mein nikalne ka maza dekh har ghar pe نبی لے کے گئے نور ہدایت طائف میں گئے لے کے اپنے دین کی دعوت امت کا درد درد میں وہ دل کی کیفیت امت میری امت میری امت میری امت امت کے اسی فکر میں جلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ ایک حکم پہ اصحاب مکہ چھوڑ کے نکلے باغات جہاں تھے وہ وہاں چھوڑ کے نکلے نکلے تو پیچھے سارا جہاں چھوڑ کے نکلے حتیٰ واپسی کا گھما چھوڑ کے نکلے تو بھی تو تقاضوں پہ نکلنے کا مزہ دے اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ سنت کے دیوانوں کو عافیت کی خبر دو توحید کے داعی کو رفاقت کی خبر دو دعوت کی جماعت کو مغفرت کی خبر دو اس کام کے شوقین کو جنت کی خبر دو آ چل کے تو بھی دھول میں دھلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ توحید کی شاہین تیرا کام گشت ہے میدان عمل کے لیے پیغام گشت ہے محدود نہیں تیرا سر عام گشت ہے آرام نہیں تجھ کو صبح و شام گشت ہے پر طول فضاؤں سے بہلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ زمزم کی طرح کام ہے ہجرت کا عمل ہے ایمان کی لذت کا فضیلت کا عمل ہے اللہ سے لینے کا مغفرت کا عمل ہے عمل بنانے کا ہدایت کا عمل ہے اس راستے میں